بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني فيه طاعة الخاشعين، واشرح فيه صدري بإنابة المخبتين، بأمانك يا أمان الخائفين. أي معبود، آج کے دن مجھے خاشعین کی سی اطاعت نصیب فرما، اور اس میں دلدادا لوگوں جیسی بازگشت کے لیے میرا سینہ کھول دے. اپنی پناہ کے ساتھ اے خوف زدہ لوگوں کی پناہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماہ مبارک رمضان کے 15ویں دن کی دعا میں ہم نے اپنے پروردگار سے خاشعین جیسی اطاعت کی دعا کی، اور وہ افراد جو پروردگار کی بارگاہ میں جھکے ہوئے ہیں تواضع کے ساتھ، فروتنی کے ساتھ، جن کے دل کشادہ ہیں، ہم نے ان کو واسطہ دے کر اپنے سعۂ صدر اور شرح صدر کی، یعنی اپنے دل کی کشادگی کی، اپنے سینے کی کشادگی کی، ہم نے رب کریم کی بارگاہ میں دعا کی. جو پہلا ہی فقرہ ہے دعا کا بہت اہم، اللہم ارزقنی فیہ طاعت الخاشعین. پروردگار، آج کے دن ہمیں توفیق عطا کر، ہمارے رزق میں قرار دے وہ اطاعت جو خاشعین کی اطاعت ہے. خاشعین کون ہیں؟ جو پروردگار کی بارگاہ میں جھکے ہوئے ہیں، جو پروردگار کے خوف سے لرز رہے ہیں. خضوع و خشوع دو لفظ ہیں، علامہ طباطبائی نے اس کی وضاحت کی. خضوع یعنی انسان کے اعضاء و جوارح ان کے اندر ایک فروتنی ہو، یعنی انسان جسمانی طور پر کہیں کسی بزرگ کو دیکھا، کسی بزرگ عالم دین کو، آپ اس کے لیے جھک گئے. ماں باپ کے لیے آپ نے احترام کیا، جھک گئے، سینے پہ ہاتھ رکھا، تواضع، اسے خضوع کہتے ہیں. علامہ طباطبائی نے اس کی وضاحت کی ہے کہ یہ جو ظاہری اعضاء و جوارح ہیں ان کو آپ کسی کے سامنے جھکاتے ہیں، یہ خضوع ہے. دل آپ کا جھکتا ہے خدا کے لیے، دل کے اندر ایک خشیت ہے، یہ خشوع ہے. خشوع کے لفظ کو قرآن کریم نے بھی بیان کیا ہے خاشعین کے طور پر، خاص کر کے وہ افراد کے جو اپنے اعمال کی بنیاد کے اوپر جب جہنم کی طرف انہیں لے کے جایا جا رہا ہوگا. قرآن کہتا ہے وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِّ، کہ وہ لوگ دیکھ رہے ہوں گے اور ان کی نظریں جھکی ہوئی ہوں گی، جہنم کی طرف دیکھ رہے ہوں گے. يَنْظُرُونَ مِنْ طَرْفٍ خَفِيٍّ، کس طریقے سے کنکھیوں سے دیکھ رہے ہوں گے اور دل ان کے لرز رہے ہوں گے. خضوع اور خشوع یہ کیفیت ہے اولیاء الہی کی، اولیاء اللہ کی، جس کا ہم نے مطالبہ کیا ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے سے ملتا ہے کہ آپ نے ایک شخص کو دیکھا جو نماز پڑھ رہا ہے، نماز کی حالت میں ہے اور اپنی داڑھی سے کھیل رہا ہے، اپنی داڑھی سے کھیل رہا ہے اور نماز پڑھ رہا ہے. دیکھیں خشیت کیا ہے، خشوع کیا ہے. تو پیغمبر نے فرمایا اما انہ لو خش قلبہ، اگر اس کے دل کے اندر بھی خوف پروردگار ہوتا، لخشعت جوارحہ، تو اس کے اعضاء و جوارح بھی خاشع ہوتے، خدا کے سامنے محسوس ہوتا کہ اس کے اعضاء و جوارح بھی خوف کے عالم میں ہیں. پیغمبر کے سلسلے سے، مولا کائنات کے سلسلے سے، امام سجاد، امام زین العابدین علیہ السلام کے سلسلے سے، حضرت صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کے سلسلے سے مختلف روایات ہیں جو بیان کرتی ہیں کہ نماز کی کیفیت میں حالت کیا ہوتی تھی. سب کو بیان کرنے کا وقت نہیں، ایک جملہ جو حضرت صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کے سلسلے سے ملتا ہے، قامت فی محرابہا ترتعد فرائسہا، کہ محراب عبادت میں کھڑی ہوتی تھی تو آپ کی پنڈیاں خوف خدا سے کانپا کرتی تھیں. یہ خشیت ہے. اور ہم نے اپنے پروردگار سے خضوع کا بھی مطالبہ کیا ہے، خشیت پروردگار کا بھی مطالبہ کیا ہے. خشیت اور خشوع اور خضوع کے ساتھ ہم رب کریم کی بارگاہ میں آئیں. اتنے دنوں تک ہم نے اللہ کی عبادت کی، اب مزاج بندگی بن جانا چاہیے. اب ہم یہاں پر مطالبہ کر رہے ہیں، پروردگار
ہمیں توفیق دے، رزق میں ہمارے لیے خشیت کو بھیج دے، خضوع ہمارے وجود کے اندر پیدا ہو جائے۔ اور بہت اہم ہے، پیغمبر کی حدیث ہے، پیغمبر نے فرمایا اپنے کچھ اصحاب کو دیکھا عبادت کر رہے ہیں، مسلسل عبادت کر رہے ہیں، ما لی اراکم حلاوت العبادہ، میں تمہارے اندر عبادت کی مٹھاس کو نہیں دیکھتا۔ کیا رسول اللہ، ہم تو نماز پڑھ رہے ہیں، ہم تو ارکان عبادت کو بجا لا رہے ہیں، رکوع سجود یہ ساری چیزیں ہم عبادت کر رہے ہیں، یہ خضوع کے اوپر دلیل ہیں، یہ خضوع کو بیان کرتی ہیں، یا رسول اللہ یہ حلاوت عبادت کیا ہے؟ فقیل ما، یہ کیا ہے؟ پیغمبر نے فرمایا الخضوع، عبادتوں کی مٹھاس کا نام خضوع ہے۔ من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کی راہ میں جھکتا ہے پروردگار اسے بلند کرتا ہے۔ تو ہم اپنے پروردگار کی بارگاہ میں اگر صحیح طور پر خشیت کے ساتھ جھک جائیں، یقیناً پروردگار بندگی کے درجات میں ہمیں بلند کرے گا۔ روایت میں ہے کہ خشوع کے سلسلے سے بہت عجیب روایت ہے کہ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اللہ سے روزوں کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے مدد مانگو، وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، یہ نماز یہ روزہ یہ بہت مشکل ہے، بہت سخت ہے، مگر کن لوگوں کے لیے؟ خاشعین کے لیے، یعنی جن کو نماز روزے کی کیفیت میں ذرا سا احساس ہوتا ہے کہ بڑی سختی پروردگار نے کر دی، یہ 30 دن کے روزے رکھ دیے، بھوکے رہو پیاسے رہو، اور پھر یہ عبادتوں کا پورا سلسلہ ہے، ان کو لگتا ہے کہ کہاں پروردگار نے ہمیں مشغول کر دیا ہے۔ یہ جہاں پر بھی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اس کا مطلب انسان کے وجود کے اندر خشیت پیدا نہیں ہوئی ہے۔ جتنا جتنا خشیت پیدا ہو جاتی ہے، اتنا اتنا انسان عبادتوں کی طرف آتا ہے۔ یہ جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا، بڑی خوبصورت روایت ہے کہ صلاۃ کے ذریعے سے، نماز، صوم اور صلاۃ کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگو، اس لیے کہ یہ بہت آسان ہے خاشعین کے لیے، اور بہت سخت ہے ان لوگوں کے لیے جو خاشعین کے علاوہ ہیں۔ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی زندگی میں دیکھیں کہ پوری زندگی خضوع اور خشوع کے ساتھ، حتیٰ کہ اگر کوئی مہمان بھی آ جاتا ہے تو مولا اگر مہمان نوازی کرتے ہیں تو خضوع و خشوع کے ساتھ نہ صرف دسترخوان پر کھانا رکھتے ہیں، اس کے ساتھ بیٹھتے ہیں، بلکہ کھانے کے بعد اس کے ہاتھوں کو دھلاتے ہیں، اور جب وہ کہتا ہے کہ نہیں تو مولا کہتے ہیں کہ ہرگز ایسا نہیں ہے، یہ جزا میں اپنے پروردگار سے لوں گا، تم ویسے ہی میرے پانی ڈالنے پر ہاتھوں کو دھو جیسے اگر غلام ہوتا کوئی اور تمہارے ہاتھوں کو دھلاتا تو تم ہاتھ دھوتے، ویسے ہی امیر کائنات تمہارے ہاتھوں کو دھلا رہا ہے۔ یہ خضوع ہے جو اللہ کی راہ میں جھکتا ہے پروردگار اسے بلند کرتا ہے۔ من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کی راہ میں جھکتا ہے پروردگار اسے بلند کرتا ہے۔ کتنا بلند کرتا ہے کہ علی بنا دیتا ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے آج کے دن میں جو دعا کی وہ شرح صدر، سینے کو کشادہ کرنے کی دعا کی، اور یہ بہت اہم ہے، علم نشرح لک صدرک، یعنی پیغمبر کے سلسلے سے ہے کہ پیغمبر کیا ہم نے آپ کے سینے کو کشادہ نہیں کیا؟ جناب موسیٰ کی دعا ہے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، پروردگار میرے سینے کو کشادہ کر دے۔ تو کار نبوت کے لیے اگر سینے کا کشادہ ہونا ضروری ہے، تو سماج اور معاشرے میں اگر کوئی اتر رہا ہے، سوسائٹی میں اگر کوئی اتر رہا ہے، کوئی کام کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے سینے کا بڑا ہونا ضروری ہے۔ جن کے دل بڑے نہیں ہوتے وہ بڑا کام کبھی نہیں کر سکتے، تو بڑے کاموں کے لیے بڑا دل ہونا ضروری ہے، اور بڑا انسان بننے کے لیے بھی بڑا دل رکھنا ضروری ہے۔ اب اگر ہم گھر میں بڑے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ سن و سال میں بڑے ہیں، اگر بڑے ہیں تو ہمارا دل بڑا ہونا چاہیے، کہ جہاں پر ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو درگزر کرتے ہوئے بڑے مقاصد کے لیے قربانیاں دیتے ہوئے ہم آگے بڑھ جائیں۔ یہ بہت اہم مرحلہ ہے انسان کی زندگی میں کہ وہ اس منزل پر پہنچے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ایشو نہ بنائے۔ ماہ مبارک رمضان میں یہ اہم دعا ہے کہ پروردگار ہمارے وجود میں خشیت عطا کرے، ہمارے وجود کے اندر تواضع، ہمارے وجود کے اندر خضوع پیدا ہو، جہاں خضوع اور تواضع پیدا ہو وہیں ہمارا سینہ کشادہ ہو جائے، اتنا کشادہ ہو جائے کہ کسی کی غلطی کو ہم لے کر نہ بیٹھے رہیں، اسے معاف کر دیں۔ اب تواضع کی کچھ علامتیں ہیں، یہ قابل غور ہے، تواضع کی کچھ علامتیں ہیں، انہیں ہم دیکھیں کہ ہمارے وجود کے اندر یہ علامتیں پیدا ہوئیں کہ نہیں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث ہے، من التواضع
ان ترضا بالمجلس دون المجلس، کہ اگر کوئی بڑی جگہ ہے، مجلس ہے، کوئی محفل ہے، کوئی نشست ہے، تو متواضع انسان آگے جا کر نہیں لوگوں کو چیرتے ہوئے جا کے آگے جا کے بیٹھے گا، وہ جہاں پر اس کی جگہ ہوگی، جہاں پر اسے دیکھے گی یہاں پہ جگہ اسپیس ہے، وہیں پہ بیٹھ جائے گا۔ تو ایک اس کی علامت یہ ہے، ان تسلم علی من تلقى، جو بھی انسان سے ملاقات کرے اسے پہلے ہی وہ سلام کرے، اس سے پہلے کہ انتظار، کچھ لوگ انتظار کرتے کہ ہمیں سلام کیا جائے، ہم سے پوچھا جائے، خیر خیریت لوگ لیں۔ تو یہ تواضع کی علامت ہے کہ جو بھی انسان سے ملاقات کر رہا ہے اسے وہ سلام خود کرتا ہے۔ فَأَن تَتْرُكَ الْمِرَا، بحث، جد کٹھجتی، بحث، ان ساری چیزوں کو انسان چھوڑ دیتا ہے۔ اگر وہ حق پر بھی ہے، روایت کہتی ہے کہ ان تترک المرا و ان کنت محقا، اگر تم حق پر بھی ہو تب بھی تم چھوڑ دو، کٹھجتی نہیں کرتا ایسا انسان جو متواضع ہوتا ہے۔ اور یہ انسان جو متواضع ہوتا ہے، ولا تحب ان تحمد علی التقوى، اسے یہ بھی پسند نہیں ہے کہ اس کے تقوی کی لوگ تعریف کریں گے، بہت اچھا انسان ہے، بہت متقی انسان ہے، چونکہ یہ متواضع ہوتا ہے، اسے ناگوار ہوتا ہے، یہ اپنا کام خدا کے لیے کرتا ہے۔ تو بہرحال آج کے دن میں ہم نے اپنے پروردگار سے خضوع اور خشیت کا مطالبہ کیا، تواضع کا مطالبہ کیا، اپنے سینے کو کشادہ ہونے کا مطالبہ کیا۔ پروردگار ہم سب کے دلوں کو کشادہ کر دے، تاکہ تنگ نظری سے ہم اپنے آپ کو دور کر کے عبادت کی بلندیوں تک پہنچ جائیں۔ وصلی اللہ علی محمد والہ الطاہرین۔